اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سترویں رات کی نماز اور اس کے اعمال، اس میں دو رکعت نماز ہیں، دو رکعت نماز پڑھتا ہوں قربتاً اللہ۔ پہلی رکعت میں سورہ الحمد کے بعد جو ہے وہ آپ نے سورہ توحید کی تلاوت کرنی ہے ایک مرتبہ، اور دوسری رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 100 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کرنی ہے، اور پہلی رکعت میں ایک دفعہ اور دوسری رکعت میں 100 مرتبہ، اور جب آپ نماز سے فارغ ہو چکے تو اس کے بعد 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کا ذکر کرنا ہے۔ یعنی لا الہ الا اللہ وہ ذکر ہے کہ جو پروردگار کا اسم اعظم ہے، اس کے ذریعے کی ہوئی دعا پروردگار قبول فرماتا ہے۔ لہذا یہ 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ ذکر کرنے کے بعد پھر دعا مانگیں تو پروردگار آپ کی ہر دعا کو، ہر حاجت کو پروردگار جو ہے وہ قبول فرمائے گا۔